اسٹارٹ ہوا تو وی ہیڈ نتھنگ ٹو ڈو، اور ہم لوگوں نے انیشیٹو لیا کہ ہم بزنس اسٹارٹ کریں گے، لوکنگ ایٹ ٹریڈیشنل ٹرینڈنگ بزنسز ایٹ دیٹ ٹائم. ہم ڈیجیٹل بزنسز کی طرف نہیں گئے کیونکہ وی ورنٹ شیور کہ وڈ اٹ بی رائٹ فار اس، اور ٹریڈیشنل بزنسز کرتے کرتے وی اینڈیڈ اپ ود بیئر منیمم انویسٹمنٹ آف 64,000 روپیز، جس کے ساتھ ہم نے ایک امپورٹڈ پولٹری برڈس کا کام شروع کیا. And it's been 2.5 years by now, and we've started more than 3 businesses from that one business. So, what is this business? I will ایک ٹریڈیشنل پرسپیکٹو سے اگر میں آپ کو ایکسپلین کرتا چلوں تو اٹس کیپنگ پولٹری برڈس. آپ ان کے بائی پروڈکٹس، ان کے جو چیکس ہوتے ہیں وہ مارکیٹ میں آپ ریسیل کرتے ہیں. دے آر ویری ہائی مارجن برڈس. اور بزنس ایسپیکٹ سے اگر میں آپ کو بتاتا چلوں تو دس بزنس ہیز اے ریٹرن آن انویسٹمنٹ ان لائک اینی ادر.